اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث کے اندر چند اخلاق گنائے، وہ اخلاقیات میں آپ سے ذکر کرنا چاہتا ہوں. راوی حدیث حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ، عبداللہ ابن سلام مشہور صحابی رسول ہیں، یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے، چھوٹے موٹے آدمی نہیں، یہودیوں کے بہت بڑے عالم. جب سنا کہ محمد ابن عبداللہ آخری نبی اس دنیا میں آ چکا ہے، فوراً حاضر ہوئے اور کلمہ شہادہ کا اقرار کیا، مسلمان کی فہرست میں داخل ہوئے. لیکن فدا ہوا ابی و امی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا، اے اللہ کے نبی آپ مدینے میں آ چکے ہیں اور یہ یہودی مجھے اچھے طریقے سے جانتے ہیں، میں کیسا آدمی ہوں، آپ پہلے ان کے بارے میں سے میرے بارے میں جانکاری لے لیجیے، معلومات لے لیجیے کہ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں. خود تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آؤٹ میں چھپ گئے. آپ نے چند یہودیوں کو بلایا، دیکھو یہ کتنے فتنے دوز ہوتے ہیں، کتنے شرارتی ہوتے ہیں. آپ نے بلایا اور پوچھا، عبداللہ ابن سلام کو جانتے ہو؟ تعریف کرنے لگے، عبداللہ ابن سلام ہمارے بہت بڑے عالم، بڑے نیک آدمی، بہت جانکاری رکھنے والے. تعریف کے پل باندھنے لگے، ابھی تعریف کر ہی رہے تھے، عبداللہ ابن سلام فوراً باہر آئے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسول. جیسا شہادت کا اقرار کیا وہیں پر کھڑے، کہتے ہیں عبداللہ ابن سلام اس کو تو کوئی نہیں جانتا، یہ ایسا ویسا آدمی ہے، اس کو محلے معاشرے میں کوئی بھی نہیں جانتا. وہی برائی کرنے لگا، یہی عبداللہ ابن سلام ہے. روایت کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چند اخلاقیات سکھلائے.